السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ہاں ناظرین، میں ہوں علی شیر جمالی، حاضر خدمت ہوں ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ۔ جی ہاں ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک بار پھر میں حاضر ہوا ہوں رمضان شریف کا ٹائم ٹیبل لے کر۔ یہ کھاجوالا کا ایریا جو ہے، الحمدللہ یہ بیکانیر ضلع کا کھاجوالا جو شہر ہے اس کا یہ ٹائم ٹیبل ہے۔ اس کے اطراف میں جتنے بھی گاؤں ہوتے ہیں ان سب کا یہ ٹائم ٹیبل ہے، اس کو دیکھ کر آپ سے یہ افطاری کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔